अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं बेटा, ये उनके लिए लेक्चर है। थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर बीए वाले दोनों स्टूडेंट्स, आपको बेटा पहला चैप्टर है तारुफ तफसीर का। इसमें से 10 नंबर का क्वेश्चन आता है आपका सब्जेक्टिव में, और ऑब्जेक्टिव में से भी 2-3 क्वेश्चन जो हैं वो आप लोगों के आ जाते हैं। सबसे पहले हम तारुफ तफसीर देखते हैं। फासारा, ये 3 अल्फाज का मजमूआ है। तफसीर बेसिकली अरबी का कोई भी लफ्ज़ होता है, उसकी बेस 3 बुनियाद लफ्ज़ों पर मुश्तमिल होती है। तफसीर की जो है फासारा पे है, फे सीन रॉ। इसका क्या मतलब है? किसी शय की मायनवी सिफ्त को जाहिर करना, यानी उसके मायने के अंदर जो सिफ्त पाई जाती है उसको जाहिर करना। इजी अल्फाज में आप ये कह सकते हैं बेहजाब करना, यानी पर्दे को खोल देना, खोलना, वजाहत करना। ये सारे इसके लुग़वी मायने हो गए। क्या हो गए इसके? लुग़वी मायने। इसके इस्तिलाही मफ़हूम हम देखेंगे। लुग़वी मायने हम कहते हैं जो डिक्शनरी के अंदर मौजूद होते हैं, और इस्तिलाही मायने हम कहते हैं वो मायने जो कि कम्युनिटी के अंदर राइज हैं। अबू हयान अल उदरसी हैं, उनकी किताब का नाम है अल बहरुल मुहीत। उसमें उन्होंने तफसीर की वजाहत की है। ऐसा इल्म जिसमें अल्फाज कुरान के तलफ़ुज़, यानी अल्फाज कुरान को प्रोनाउंस कैसे करना है, मफ़हूम मतलब उनके मीनिंग, उनसे साबित होने वाले अहकामात, यानी जो भी आयत है उससे क्या क्या हुक्म साबित हो रहे हैं, और अल्फाज की तरकीब और मायने पर बहस की जाती है। हो गया क्लियर बेटा आप लोगों को? ऐसा इल्म जिसमें अल्फाज कुरान के तलफ़ुज़, उनकी प्रोनाउंसिएशन, उनका मफ़हूम, उनसे साबित होने वाले अहकाम और अल्फाज की तरकीब, ये किस तरह इनकी तरकीब है और इसके अंदर मायने क्या हैं, इस चीज़ के ऊपर बहस की जाती है। तो ये हो गया आपके पास अबू हयान अल उदरसी, जो उन्होंने अल बहरुल मुहीत में लिखा। उसके अलावा मिनहुजुल फुरक़ान में है कि ऐसा इल्म जिसमें बशरी इस्तात की हद तक ये मालूम किया जाता है कि अल्फाज कुरान से अल्लाह की क्या मुराद है। अब इसमें राइटर कहते हैं कि ऐसा इल्म जिसमें बशरी इस्तात, बशर इंसान को कहते हैं कि इंसान जिस हद तक कोशिश कर सकता है उस हद के अंदर रहकर ये मालूम करना कि कुरान के जो अल्फाज हैं उससे अल्लाह की मुराद क्या है। उसके अलावा एक बहुत ही मशहूर हैं सुयूती, उन्होंने अल इत्कान के नाम से किताब लिखी। उसमें वो कहते हैं तफसीर एक ऐसा इल्म है जिसमें कुरानी आयात के शान नज़ूल, यानी नाजिल कब हुई, नेज़ मक्की मदनी, मक्की है कि मदनी है, मुहकम, मुहकम वो जिसका हुक्म क्लियर कट हो, मुतशाबे हम ऐसे को कहते हैं जिसके हुक्म के अंदर थोड़ा सा शुबा पाया जाता हो, मिक्स हो, नासिख और मनसूख, कौन सी आयत जो है वो आई और उसने किसी हुक्म को मनसूख कर दिया, दोनों तरह की, खास और आम। बाज़ दफ़ा हम देखते हैं एक आयत स्पेसिफिक लोगों के लिए होती है और बाज़ आयत जनरल होती हैं। इस तरह मुतलक और मुक़य्यद, यानी बाज़ दफ़ा एक आयत जो है वो मुतलक यानी सब लोगों के लिए होती है, और एक मुक़य्यद, उसमें किसी किस्म की कोई कैद लगा दी जाती है। मुजमल और मुफस्सर, यानी बिल्कुल क्लियर होना, या मुजमल जो थोड़ी सी छुपी हुई हो। हिलाल और हराम, हलाल और हराम क्या है, वादा और वईद, कहाँ पर खुशखबरियाँ हैं और कहाँ पे वादा कहते हैं जैसे जन्नत की खुशखबरी हो जाना, वईद जैसे जहन्नुम से धमकी देना। अमर और नहीं के अंदर आते हैं, अमर किसी काम के करने का हुक्म देना और नहीं किसी काम से रोक देना। उसके अलावा इबरत और अमसाल, इबरत यानी किसी चीज़ की, जैसे हम कससुल अंबिया पढ़ते हैं तो उसके अंदर इबरत होती है कि फ़लाँ चीज़ को देखें, फ़लाँ चीज़ को देखें, कि और ख़ुद बताया फ़ातबिरू या उलिल अब्सार, कि इबरत हासिल करो ए बसीरत रखने वालों। तो इस तरह की बहुत सारी आयत हमारे सामने जो है वो लाई जाती हैं, और अमसाल से जो है बहस की जाती है। तो ये होगी इमाम सुयूती की जो है उनकी जो भी वो तारुफ तफसीर की एक वजाहत करते हैं। ठीक हो गया। अब आप लोगों ने ये 3 मैंने आपको पढ़ाई हैं, इनमें से कोई सी भी 2 जो आपको समझ आए, आपको आसान लगे, उसको याद कर लें। उसके बाद हमारे पास आती है फजीलत और अहमियत तफसीर कुरान की। क्या फजीलत है, क्या अहमियत है? अब क्योंकि इस इल्म की फजीलत भी तमाम उलूम व फ़ुनून से बढ़ के है, इसलिए ये कहना बेजा नहीं है कि बाकी तमाम उलूम इसी इल्म के वरूने मिन्नत हैं, क्योंकि ये किताब ही नहीं बल्कि उम्मुल किताब है, किताब उलूम का जिसको आप कहें मुंबा है, माखिज़ है। इसी एतबार से इल्म तफसीर उलूम उम्मुल उलूम है, यानी तमाम उलूम का जो है उसका आप मुंबा कह सकती हैं इसको। सबसे पहले कुरान फहमी की बुनियाद। अगर हम तफसीर नहीं पढ़ेंगे, हम कुरान, हम में से जो पढ़े लिखे ये ज़्यादा टैलेंटेड लोग हैं वो इसको क्लियर नहीं करेंगे तो आम उन्नास के लिए कुरान को समझना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक कश्ती जो है वो हमें दरिया पार करवाने में मदद देती है, ठीक है, तो बिल्कुल इसी तरह ये जो कुरान का एक उलूम बहरे बेकरा है, इसको क्रॉस करने में जो तफसीर है वो हमारी हेल्प करती है, हमें मदद देती है कि हम इस इल्म को जो है वो हासिल करें। मुश्किलातुल कुरान का हल। अब बहुत सारी कुरान हकीम में ऐसे मकामात हैं जो मुश्किल हैं, जिनकी सही वजाहत
اور تدبر اور تفکر سے ہی ہو سکتی ہے، اور یہ سب لوگوں کے بس میں نہیں ہوتا ہے۔ تو ان کی مشکلات کے حل کے لیے ہمیں رہنمائی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ رجوع الی القرآن، ایک چیز ہے رجوع الی القرآن، کہ حضرت علامہ اقبال کا جو شعر ہے کہ پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، جو سجدے کا پیغام ہے وہ دلوں کو یاد آ جائے گا، پھر جبھی یعنی ماتھا خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی، حرم کی خاک سے واقف ہو جائے گی۔ تو اگر ہم قرآن کی طرف رجوع کریں گے تو ہماری ترقی کا باعث ہے، اگر ہم قرآن سے پیٹ موڑیں گے تو یہ ہماری ذلت اور رسوائی کی بات ہے، جیسا کہ حدیث مبارکہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو ترقی عطا کرے گا اور قرآن چھوڑنے کی وجہ سے انہیں ذلیل اور رسوا کرے گا۔ چنانچہ علم تفسیر وہ علم ہے جو رجوع الی القرآن کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ چنانچہ ترقی کے لیے قرآن اور قرآن کے لیے علم تفسیر کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے بعد آتا ہے عصری مسائل کا حل، کہ جو اس زمانے کے، عصر کہتے ہیں اس زمانے کے، جیسے آج کل کی جو مسائل ہیں، آپ یہ دیکھیے یہ مسائل 1400 سال پہلے نہیں تھے، لیکن ہم قرآن پاک سے حل کر سکتے ہیں۔ وہ کیسے کر سکتے ہیں کہ ہم قرآن پاک نے ہمیں کچھ جو فقہ کے اندر ہمیں لچک دی گئی، اس کے ذریعے سے ہم ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ تہذیبی ترقی کے ساتھ ساتھ ہر دور میں پیدا ہونے والے تمام مسائل کا حل قرآن میں موجود ہے، بشرط یہ کہ رجوع کرنے کے لیے انسان صادق یعنی سچا ہو اور اس کا جو عزم اور ارادہ ہے وہ بہت زیادہ پختہ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے جس کو ہم کہتے ہیں گمراہ کن فلسفے کا رد، وہ فلسفہ، وہ فکر جو اللہ اور اس کے رسول یا اللہ اور اس کے رسول کے پیغام سے یا قرآن سے ہمیں دور کرتی ہے، مادیت پرستی یا پھر موجودہ جاہلیت ہو، تو اس کا فکر اور فلسفے سے ہم اسی وقت بچ سکتے ہیں جب ہم قرآن کو اچھی طرح سمجھیں گے۔ مثال کے طور پر شروع میں یونانیوں کا بہت زیادہ تھا، ٹھیک ہے، فلسفہ، اور اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ گمراہ ہوئے۔ پھر اسی طرح عباسی دور میں ہم بہت سارے فلسفے جات کو دیکھتے ہیں جو کہ اس زمانے میں بہت زیادہ پریشان کن رہے، جن میں آپ دیکھیے ایک فلسفہ تھا کہ قرآن پاک جو ہے وہ مخلوق ہے اللہ کی، نعوذ باللہ، تو اس طرح کی باتیں بھی کی گئی۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اس طرح کے فلسفے مختلف اوقات میں آتے رہے، تو ان سب سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ علم تفسیر جو ہے وہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ اسلامی علوم کا ماخذ ہے فقہ، اجماع، قیاس، اجتہاد، نظام تعلیم کس طرح کا ہونا چاہیے، معیشت کس طرح کی ہونی چاہیے، معاشرت کس طرح کی ہونی چاہیے، سیاست کس طرح کی ہونی چاہیے، غرض اسلام میں نفسیات، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بنی نوع انسان سے متعلق ہیں، اور ان تمام کا گہرا مطالعہ جو ہے وہ ہمیں قرآن پاک سے ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اعجاز القرآن کی دلیل بھی ہے قرآن پاک، کہ اگر ہم قرآن پاک کو ہم دیکھتے ہیں، ایک دفعہ اگر آپ ترجمہ تشریح کے ساتھ پڑھیں اور دوسری دفعہ آپ اس کو دوبارہ غور سے پڑھیں تو آپ کے اوپر کئی ایک معنی اور نظر آئیں گے جو آپ کی نظر میں پہلے نہیں آئے ہوں گے۔ آپ اس کو 600 مرتبہ پڑھیں تو ہر دفعہ کوئی نہ کوئی نئی بات آپ کے سامنے اس قرآن میں سے نکل کے آئے گی۔ تو جو قرآن پاک جو ہے یہ معجزہ ہے، اور اس چیز کی کہ اس کی فصاحت و بلاغت کیا ہے، اس کا ادبی حسن کیا ہے، لسانی خیر و خوبی کیا ہے، اس کا قوت بیان کس طرح کا ہے، یہ ساری خوبصورتیاں تفسیر کے ذریعے ہمیں مزید ہمارے سامنے نکھر کے آتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ ہمارے لیے فہم دین، یعنی دین کو سمجھنا، فہم کہتے ہیں علم حاصل کرنا، دین کا فہم حاصل کرنے کا بھی یہ ہمارے لیے ذریعہ ہے، کیونکہ وحی الہی، خواہ وہ وحی مطلوع ہو یا وحی غیر مطلوع، دونوں کا منبع ذات خداوندی ہے، اور وہ ذات الہی سے چاہے بھلائی دے، اس دین کی سمجھ دوسرے لفظوں میں سے قرآن کا علم عطا کر دیتی ہے۔ تو فہم دین کے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن حکیم کو بہت اچھی طرح سمجھ سکیں۔ اب آیا قرآن پاک کی تفسیر کی کوئی اہمیت ہے، تو اس سلسلے میں آپ یہ دیکھیے کہ قرآن کی اہمیت، ہم اگر ہوئے قرآن دیکھتے ہیں کہ کیا اہمیت ہے تفسیر کی، بہت زیادہ اہمیت ہے قرآن، کیونکہ قرآن پاک کی آیت ہے وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثْلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا، کہ یہ لوگ جو اعتراض آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رائیں، ہم حق کے ساتھ بہترین طریقے سے اس کی وضاحت کر دیتے ہیں۔ اس آیت سے ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن حکیم پر ہونے والے اعتراضات کا علمی جواب ہم تفسیر قرآن کی ذریعے سے دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ترک تفسیر، یعنی تفسیر کو چھوڑنے پر ہمیں وعید بھی ہے۔ قرآن پاک میں بار بار کہا گیا افلا یتدبرون، افلا یتفکرون، افلا یعقلون، تو یہاں پر آیت ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، تو تم کیوں نہیں قرآن پر غور و فکر کرتے، کیا تمہارے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور جگہ پر فرمایا کہ بے شک اللہ کے نزدیک بدترین جانور وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور جو ایمان نہ لائے، اور وہ کیوں نہیں لائے، کیونکہ انہوں نے قرآن پر غور و فکر ہی نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے تفسیر کی طرف ترغیب بھی ہمیں بار بار جو ہے وہ دلائی گئی۔ قرآن پاک کی آیت ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ،
ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا، بس کوئی ہے جو نصیحت پکڑے۔ پھر فرمایا کتاب انزلناہ، یہ کتاب جو ہم نے نازل کی، الیکا تیری طرف، مبارکن مبارک ہے، لیدبروا اس کی آیات پر تدبر کریں، آیات ہی اس کی آیات پر، ولیذکر اولو الالباب، تاکہ عقل مند جو ہے وہ اس سے نصیحت حاصل کریں۔ ایک حدیث میں فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس طرح قرآن کو سیکھنے کا عمل جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شروع ہوا، اور یہ 1400 سال گزرنے کے بعد بھی جاری و ساری، اور انشاءاللہ قیامت تک جاری رہے گا۔ ہر دور میں نئے نئے جو معنی و مطالب لوگوں کے اوپر کلیئر ہوتے رہے، نیکسٹ بھی انشاءاللہ ہوتے رہیں گے۔ تو یہ ایک کویسچن ہے آپ لوگوں کا، پیپرز میں اکثر آیا ہوا ہوتا ہے، 10 مارکس کا ہوتا ہے، اس کو اچھی طرح تیار کر لینا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔